अस्सलाम वालेकुम मतिउल्लाह जान MJ TV। आज सुप्रीम कोर्ट में शहबाज गिल पर होने वाले तहवील में पुलिस की तहवील में तशद्दुद की बाज़गश्त सुनाई दी। 3 रुकनी बेंच सुप्रीम कोर्ट का खसूसी तौर पर बैठा, जिसमें शहबाज गिल के वकील बैरिस्टर सलमान सफ्तर की तरफ से एक दरख्वास्त दायर की गई थी कि एक दफ़ा जब किसी मजिस्ट्रेट को ये बता दिया जाए मुल्ज़म की तरफ से कि उस पर तशद्दुद हुआ है, तो क्या वो मजिस्ट्रेट दोबारा उस मुल्ज़म को उसी पुलिस की तहवील में देने का मजाज है कि जिस पुलिस पर इल्ज़ाम है कि उसकी तहवील में उस पर तशद्दुद हुआ था। ये वो सवाल है जो सुप्रीम कोर्ट के सामने रखा गया, और यही वो बुनियादी तौर पे इमरान खान का उठाया गया सवाल है और मौक़िफ़ है तौहीन अदालत के उस केस में जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट उनसे कह रही है कि उन्होंने क्यों खातून जज का एक बिफरे हुए मजमे में नाम लेकर कहा कि हम आपके खिलाफ एक्शन लेंगे। तो जिस पे इमरान खान का मौक़िफ़ है कि शहबाज गिल पे पुलिस की तहवील में तशद्दुद हुआ और पुलिस के हवाले कर दिया गया दोबारा उस खातून जज की तरफ से शहबाज गिल को। तो इमरान खान के इस मौक़िफ़ की बाज़गश्त भी सुप्रीम कोर्ट में अब सुनाई देगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने आज शहबाज गिल के खिलाफ बगावत का जो बनाया गया मुकदमा है उसके एक तफ्तीशी को तलब कर लिया है। सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान की आला तरीन अदालत और उसने पुलिस के एक तफ्तीशी अफसर को SHO को तलब कर लिया है कि वो ये बताए कि आखिर रिमांड की इतनी ज़रूरत क्या थी और कौन से ऐसे सबूत थे, शवाहिद थे कि जो शहबाज गिल को मज़ीद रिमांड पर रखने के लिए बरामद किए जा सकते थे और शहबाज गिल की तफ्तीश के लिए रिमांड की ज़रूरत क्यों थी। अब ये वो सवाल हैं जो आज तक सुप्रीम कोर्ट की सतह पर किसी तफ्तीशी से ऐसे नहीं पूछे गए, और ये बड़ी हैरान कुन बात है कि इस मुकदमे के तफ्तीशी को आला तरीन मुल्क की अदालत बुलाएगी और जब वो तफ्तीशी पेश होगा तो उससे उसकी तफ्तीश के बारे में, तहकीकात के बारे में 3 सुप्रीम कोर्ट के जजेस हजरात सवाल जवाब करेंगे। तो आम तौर पे हम बेहतर तौर पे समझते हैं कि जब पुलिस के जो मातहत होते हैं, अहलकार होते हैं, सुप्रीम कोर्ट के जजों का जब सामना करते हैं तो कानून के इन बड़े बड़े पहाड़ों के सामने पुलिस के तफ्तीशों की जो है वो कांपें टांग रही होती हैं, और सुप्रीम कोर्ट की तरफ से तफ्तीशी को तलब करना ये बहुत से सवालात को भी जन्म देगा। क्या सुप्रीम कोर्ट के तफ्तीशी को तलब करने से शहबाज गिल के खिलाफ बनाए गए बगावत के मुकदमे की तफ्तीश पे असर नहीं पड़ेगा? क्या सुप्रीम कोर्ट शहबाज गिल के खिलाफ बनाए गए बगावत के मुकदमे में तफ्तीश पर असरअंदाज नहीं होगी? ये वो सवाल हैं जिसके फौरी तौर पे जवाब देना तो मुश्किल है, मगर जिस तरीके से आज सुप्रीम कोर्ट ने एक ऐसे मामले का नोटिस लिया है और दरख्वास्त जो है समाअत के लिए कबूल की है कि जो मामला ऑलरेडी तयशुदा है, शहबाज गिल जेल से बाहर हैं, वो ज़मानत पर आ चुके हैं और शहबाज गिल ने अभी तक पब्लिकली ज़ाती तौर पे कुछ भी नहीं बताया कि क्या वाकई रिमांड के दौरान उन पे जो तशद्दुद हुआ है वो उसकी नोयत क्या थी। सिर्फ एक बार लाइव MJ TV पे ज़रूर उन्होंने मुख्तसर बात की थी, मगर अब जब शहबाज गिल बाहर हैं तो उन्होंने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की और अपने ऊपर होने वाले तशद्दुद के हवाले से किसी और अदालत में या किसी और फोरम के सामने भी बाकायदा तहरीरी दरख्वास्त नहीं दी, मगर सुप्रीम कोर्ट के मौजूद जजेस अब इन तमाम मामलात पर गौर करने के लिए आने वाले दिनों में किसी भी वक्त बैठ के इस दरख्वास्त की समाअत करेंगे। आज समाअत के दौरान क्या क्या हुआ, बैरिस्टर सलमान सफदर ने आज दलाइल का जब आगाज़ किया तो जो बेंच था उसकी सरबराही जस्टिस एजाजुल एहसन कर रहे हैं, और जस्टिस एजाजुल एहसन के साथ जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी हैं और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल हैं। तो आज जो बेंच बैठा है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे, और बेंच में जब समाअत का आगाज़ हुआ तो बैरिस्टर सलमान सफदर ने ये कहा कि ये अपील है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उस फैसले के ख़िलाफ़ जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रिमांड का मामला दोबारा अपनी मातहत अदलिया को भेज दिया था और कहा था कि मातहत अदलिया रिमांड के मामले पर दोबारा फैसला करे, और ये वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्म था जिसके बाद जब दोबारा मातहत अदलिया ने रिमांड के ऊपर फैसला दिया तो
تو शहबाज गिल को 2 दिन के लिए दोबारा रिमांड पर भेज दिया था। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इस फैसले के ख़िलाफ़ अब शहबाज गिल जो हैं और सलमान सफदर जो हैं वो यहाँ अब दोबारा अपील की सूरत में आए हैं, दरख्वास्तों की सूरत में आए हैं। दौरान समाअत शहबाज गिल के वकील सलमान सफदर ने टीवी की जो की गई गुफ्तगू थी उसका मतन भी पढ़कर सुनाया। वो जो इंटरव्यू था ARY न्यूज़ टेलीविज़न चैनल का। शहबाज गिल पर दौरान हिरासत तशद्दुद हुआ, ये दावा किया दरख्वास्त गुजार के वकील ने, और उन्होंने ये भी कहा कि शहबाज गिल की गुफ्तगू के मखसूस हिस्से को FIR का हिस्सा बनाया गया है। जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी और शहबाज गिल के जो वकील थे उनके दरमियान कुछ मुकालमा भी हुआ, जिस पे जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी ने कहा कि हमें बताएं कि कानून क्या कहता है और रिमांड के हवाले से जो आपने दरख्वास्त दी है उसमें आपके पास क्या दलाइल हैं। जिस पे बैरिस्टर सलमान सफदर ने कहा कि जनाब आप बता दें, आप हमें गाइड करें, आप ही हमें रहनुमाई करें। जिस पे जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी ने इस बात का बुरा मनाया और बैरिस्टर सलमान सफदर से कहा ये आप कैसी बातें कर रहे हैं, आप अपने अल्फाज वापस लें। जिस पे बैरिस्टर सलमान सफदर ने कहा कि मैं क्या अर्ज़ करूं, मैं अपने अल्फाज वापस लेता हूं, मैं माजरत चाहता हूं। जो जस्टिस एजाजुल एहसन का ये कहना था कि जो रिलीफ आप चाहते हैं वो तो आपको मिल चुका है, यानी वो अब बेल पे भी बाहर आ गए हैं, रिमांड भी ख़त्म हो चुका है। तो जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी ने पूछा कि क्या जो ज़ेरे हिरासत तशद्दुद का जो मामला है, जो इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, क्या मजिस्ट्रेट के सामने ये मामला उठाया गया। और फिर बैरिस्टर सलमान सफदर ने कहा कि हमारी हर दरख्वास्त से तशद्दुद का निशाना बनाने की शिकायत झलकती है। जब शहबाज गिल पर ज़ेरे हिरासत तशद्दुद होने का मेडिकल जो हुआ उसके अंदर भी इस चीज़ के इशारे मिलते हैं। और जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी ने पूछा भी कि क्या ज़ेरे हिरासत तशद्दुद के इल्ज़ामात के बाद मेडिकल करवाया गया। बैरिस्टर सलमान सफदर ने कहा कि पुलिस की हिरासत में तशद्दुद करने का ये अपनी नौयत का पहला केस है। जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी ने कहा कि ये पहला केस है जिस पर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि आम आदमी पर तशद्दुद होता है, तो पहले भी होता रहा है, जब आपकी हुकूमत थी तब भी होता रहा है, तो आपने कभी पहले ये मामला किसी और के लिए उठाया? जब आप पर तशद्दुद हुआ है तो अब आपको याद आया कि पुलिस की तहवील में तशद्दुद भी होता है। पुलिस की ज़ेरे हिरासत तशद्दुद की शिकायत जो है वो मजिस्ट्रेट को की जाती है। ये बात जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी ने की। और उसके बाद बैरिस्टर सलमान सफदर ने कहा कि तफ्तीशी की जानिब से बताया गया था कि वो जिन वजूहात के सबब रिमांड चाहते हैं वो अदालत में बता नहीं सकते। और फिर बैरिस्टर सलमान सफदर ने यह भी कहा कि शहबाज गिल के घर पे छापा मार के एक पिस्तौल भी बरामद कर लिया गया है। इस केस में जो भी रिकवरीज हो रही हैं वो बगावत के मुकदमे से गैर मुतल्लका हैं। जिस पे जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी ने कहा कि ये मामला तो सिर्फ एक तकरीर का है कि उन्होंने इश्तियाल दिलाने की कोशिश की, तो इसमें क्या अब तफ्तीशी जो हैं वो शहबाज गिल की अब वो ज़बान को भी बरामद करेंगे कि जिस ज़ुबान से वो तकरीर की गई? क्या तफ्तीशी रिमांड नहीं ले सकता था? यह सवाल है जस्टिस जमाल खान मंदोखेल का। और इस तमाम बहस के बाद जस्टिस एजाजुल एहसन ने कहा कि हम नोटिस जारी करते हैं और पुलिस के तफ्तीशी को भी हम तलब करते हैं, और जब पुलिस का तफ्तीशी बेचारा यहाँ सुप्रीम कोर्ट में आएगा तो फिर उसके बाद की उसकी जो तफ्तीश होगी वो क्या होगी? क्या ये वैसी ही होगी जैसे पनामा केस में बनाई गई GIT की तफ्तीश थी, और क्या वैसी ही उस तफ्तीश की भी निगरानी होगी जैसा कि पनामा केस की GIT की तफ्तीश की निगरानी हुई थी? और उस वक्त भी ये महज एक हसीन इत्तफाक है कि जस्टिस एजाजुल एहसन ही एक मॉनिटरिंग जज सुप्रीम कोर्ट की तरफ से मुकर्रर किए गए थे, और अब जस्टिस एजाजुल एहसन ने तफ्तीशी को अपनी अदालत में तलब कर लिया है शहबाज गिल के ख़िलाफ़ बगावत के इस मुकदमे में। अब देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट क्या ऐसे सवाल करेगी कि जिससे वो बराह रास्त तफ्तीश पे भी असरअंदाज ना हो और उनको जो इतना बड़ा एक आइनी और कानूनी सवाल है उसका जवाब देने में भी वो तफ्तीशी अफसर जो है वो अपने जवाबात से मददगार साबित होगा। हमने बात की बैरिस्टर सलमान सफदर से जो कि शहबाज गिल के वकील हैं, और उनसे हमने ये पूछा कि आखिर सुप्रीम कोर्ट के सामने ये मामला आया कैसे, क्योंकि रिमांड के मामला तो कभी सुप्रीम कोर्ट तक नहीं आते। और फिर हमने ये भी उनसे सवाल किया इस इंटरव्यू के दौरान
کہ کیا سپریم کورٹ میں اس معاملے کو اس لیے لایا گیا ہے کہ سپریم کورٹ کو استعمال کیا جائے عمران خان کے اس موقف کو تقویت دینے کے لیے کہ جس میں وہ بار بار کہتے ہیں کہ انہوں نے جو مبینہ طور پہ توہین آمیز اور دھمکی آمیز زبان استعمال کی خاتون جج کے خلاف ایک جلسے میں، اس کی وجہ یہ تھی کہ شہباز گل کو اس خاتون جج نے دوبارہ اسی پولیس کے حوالے کر دیا تھا جس پولیس کی تحویل میں مبینہ طور پہ اس پہ تشدد کیا گیا تھا۔ تو اب یہ معاملہ تشدد سے بھی جڑا ہے، ریمانڈ سے بھی جڑا ہے، اور جتنے یہاں پہ ہمارے سپریم کورٹ کے معزز ججوں کے ریمارکس آئیں گے، آبزرویشنز آئیں گی، تو آبویسلی ان سے عمران خان کے اس بیانیے کو ضرور تقویت ملے گی کہ انہوں نے جو خاتون جج کا نام لے کے جو دھمکی آمیز رویہ اپنایا تھا اس کی کوئی نہ کوئی تو وجہ تھی ہی۔ اور بات کرتے ہیں بیرسٹر سلمان صفدر صاحب، ایگزیکٹلی آپ جو سپریم کورٹ میں آئے ہیں، عام طور پہ یہ ریمانڈ کے معاملات جو ہیں وہ سپریم کورٹ میں نہیں آتے، مگر آپ نے کیا اسلام آباد ہائی کورٹ کے اس فیصلے کو چیلنج کیا ہے جس میں ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ جو ایڈیشنل سیشن جج ہیں وہ مجسٹریٹ کے ریمانڈ سے انکار کے اوپر نظر ثانی کر سکتے ہیں، یا ایڈیشنل سیشن جج جو ہیں وہ ریمانڈ کے حوالے سے فیصلہ کر سکتے ہیں؟ تو ایگزیکٹلی ہے کیا جو آپ کو سپریم کورٹ لے کر آئی ہے جو بات؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ یہ جو شہباز گل صاحب کا ریمانڈ ہوا ہے، اور وہ ریمانڈ بڑا کنٹروورشل ریمانڈ ہوا، اور اس کو میڈیا کی بھی آپ کی بہت زیادہ توجہ ملی، ہونا نہیں چاہیے تھا۔ ریمانڈ ہیئرنگ نارملی بڑی اسموتھ ہیئرنگ ہوتی ہیں، یہ میجسٹریٹ صاحب ہی کرتے ہیں اور وہی فیصلہ کرتے ہیں کہ فردر پولیس کسٹڈی میں دینے کی ضرورت ہے ملزم کو یا نہیں، کوئی ایویڈنس کلیکٹ کرنا ہے یا نہیں۔ مگر ادھر یہ اہمیت کا حامل اس لیے بھی ہو گیا یہ ریمانڈ بہت زیادہ کہ سپیچ کا کیس تھا، تو سپیچ تو اون بھی کی، سپیچ ڈاکیومنٹ بھی ہو گئی، سپیچ کے اوپر فورینزک جو ایویڈنس ہے وہ بھی سارا آ گیا، وائس میچنگ بھی ہو گئی، تو اس کے بعد مزید ریمانڈ لینے کی کیا ضرورت تھی؟ تو وہ جو بات سامنے آئی اور کچھ میڈیکل ایویڈنس بھی اس پہ سپورٹ میں آیا کہ ہی واز بینگ ٹارچرڈ ان پولیس کسٹڈی، تو جب ایک دفعہ کسٹوڈیل ٹارچر کا معاملہ ہائی لائٹ ہو جائے، میجسٹریٹ صاحب کے سامنے آ جائے، کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے سامنے آ جائے، اور اس کے باوجود اگر ایک ملزم کو دوبارہ ہینڈ اوور کر دیا جاتا ہے پولیس کسٹڈی، تو وہ بہت زیادہ پھر سوالیہ نشانات جو ہیں اس پر وہ اٹھ جاتے ہیں۔ اور اس میں یہ بھی دیکھنا تھا کہ کیا ریمانڈ اپلیکیشنز جب لائی جاتی ہیں تو ریمانڈ اپلیکیشنز میں کیا تفتیشی افسر نے اپنی گراؤنڈز نہیں دینی، کیا وہ عدالت کے ساتھ ڈسکلوز نہیں کرنی، کیا وہ سیکرٹ رہیں گی؟ تو یہ بھی ایک بڑا یونیک اسپیکٹ تھا اس کیس کا کہ ریمانڈ کی گراؤنڈز جو ہیں وہ نہیں، آلدو آپ کو معلوم ہے شہباز گل صاحب کی ضمانت منظور ہو چکی ہوئی ہے، تمام الزامات جو 13 الزام تھے ان میں سے کل ہائی کورٹ نے جو ایک بچا اس میں بھی بیل گرانٹ کر دی کہ یہ جرم نہیں بنتے، تو اس کے بعد اب معاملہ ویسے تو یہ اتنا لائیو نہیں رہا، مگر کسٹوڈیل ٹارچر کے ایشو پہ میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی اگر ایک جامع ایک فیصلہ آ جائے، کمبائنڈ وزڈم آ جائے آف دی آنریبل ججز، تو اسے بہت رہنمائی ہوگی فیوچر کے مس کیریجز آف جسٹس جو ہیں وہ نہیں ہوں گے ریمانڈ کے۔ شہباز گل کو اب اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے اس کیس۔ اب یہ بتائیں بیرسٹر سلمان صفدر صاحب، جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے بھی اور جسٹس اعجاز الاحسن نے بھی کہا کہ اگر پولیس کی تحویل میں تشدد کا معاملہ تھا تو آپ کو اس پہ الگ سے درخواست دینی چاہیے تھی، جو آپ نے مانا کہ آپ نے نہیں دی، تو قانون میں آلریڈی ریمیڈی موجود ہے، تو یہاں سپریم کورٹ میں آپ 3 ججوں کا بینچ بنا دیا گیا اس معاملے پہ، تو آپ نے قانونی راستہ کیوں نہیں اختیار کیا تشدد کے معاملے پہ، اور الگ سے ایک اپلیکیشن کیوں نہیں متعلقہ جج کے سامنے دائر کی؟ دیکھیں، یہ معاملہ ریمانڈ کا اور ضمانت کا ختم ہی آپ نے دیکھا ہے یہ کل ہوا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ میں یہ اب شہباز گل صاحب جو خود بار آئے ہیں، میرا خیال ہے وہ اپنا فیصلہ خود کریں گے کہ کیا وہ اس پروسیکیوشن کو آگے لے کر چلنا چاہتے ہیں یا نہیں، مگر اس کا گراؤنڈ ورک جو ہے اور فاؤنڈیشنز جو ہیں وہ لے کر دی گئی ہوئی ہیں، سو اٹس اونلی اے میٹر آف فائلنگ۔ مگر چونکہ ہم مختلف کورٹس میں یہ ایشو لا رہے تھے اور دقت یہ تھی کہ ایڈیشنل سیشن جج صاحبہ بھی اور آنریبل جج آف دی ہائی کورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ بھی ابھی یہی تاثر آ رہا ہے کہ اس میں ٹارچر نہیں ہوا، تو فائنڈنگ ایک تو مین یہ ہے کہ اس ایویڈنس کو دیکھ لیا جائے کہ کیا یہ ایرر آف ججمنٹ تو نہیں ہے آن پارٹ آف دی سبارڈینیٹ کورٹس، تو اگر انہوں نے اس کو درست ریڈ کیا ہے یا نہیں کیا ٹارچر کو، میرا خیال ہے کیا ہے۔ یہ بتائیں کہ شہباز گل نے خود ایم جے ٹی وی کو لائیو یہ بتایا تھا کہ ان پہ جنسی تشدد کیا گیا اور اس کی گرافک ڈیٹیلز بھی بتائی تھی، تو اب اگر مدعی خود جو ہے اس معاملے پہ نہ کوئی درخواست ڈالنا چاہتا ہے،
نہ کوئی پریس کانفرنس کرنا چاہتا ہے، تو پھر سپریم کورٹ کے 3 معزز ججز جو ہیں وہ کیسے چستی دکھا سکتے ہیں جہاں پہ مدعی خود اتنا سست ہو رہا ہے؟ نہیں، یہ آپ سوال ان سے پوچھے گا یا آپ مجھ سے نہ پوچھے نہیں، کیا شہباز گل ایسا کریں گے، درخواست ڈالیں گے، پریس کانفرنس کر کے عوام کو بتائیں گے؟ اگر وہ نہیں کرتے تو پھر سپریم کورٹ کیوں ان کے لیے یہاں پہ؟ ابھی وہ کل ہی سنبھلے ہیں، کل رات کو میرا خیال ہے اپنی فیملی سے ملیں گے اور پھر اپنا جو ان کا فیصلہ ہوگا قانونی۔ لیکن آپ کی رائے میں کیا ان کو آنا چاہیے، پبلکلی کمپلینٹ کرنی چاہیے ان کو یا نہیں کرنی؟ یہ ان کا رائٹ ہے، میں اس پر کامنٹ نہیں کر سکتا بیکاز آئی ہیو ناٹ اسپوکن ٹو ہم۔ اگر مدعی نہیں کھولے گا تو سپریم کورٹ کیسے اس پہ کوئی رائے دے گی؟ یہ جس وقت پٹیشن فائل ہوئی اس وقت یہ ایشو دیکھیں، بہت دفعہ ہوتا ہے کہ جب ایک معاملہ کی گریوٹی اب پروبیبلی وہ نہیں رہی آفٹر ہی ہیز بین بیلڈ آؤٹ، بیل کے بعد اب انہوں نے اس کو پرسو کرنا یا نہیں کرنا یہ اب ان کا فیصلہ۔ دوسری بات یہ آپ کہتے ہیں کہ صرف تقریر کا معاملہ تھا اور اس میں ایویڈنس تو کوئی بنتا ہی نہیں ہے جو ریکور ہونا تھا ریمانڈ کے لیے، تو انسپیکٹر جو پولیس تفتیشی ہے وہ بار بار عدالت میں کہہ چکا ہے کہ یہ صرف تقریر ہی نہیں ہے، بلکہ یہ بھی پولیس نے معلوم کرنا ہے کہ کس کے کہنے پہ یہ تقریر چلائی گئی، کیا کوئی میسیجز اس کے موبائل میں کیے گئے کہ یہ تقریر کرو، کیا کوئی سکرپٹ جو ہے وہ بھیجا گیا ان کو؟ اگر نہیں بھی آئی لیکن ریمانڈ کے لیے کل آپ آپ مانتے ہیں کہ ریمانڈ عدالت میں موجود تھے اطہر منیلا صاحب کے پاس، انہوں نے پوچھا کہ سبسیکوینٹ کیا ایویڈنسز آئے، انہوں نے کہا اس کی ابھی ہم تحقیق کر رہے ہیں، انہوں نے کہا کر رہے ہیں تو پھر یہ فردر انکوائری ہوگی۔ ایک طرف آپ ریمانڈ جو ہے اس کی مخالفت کرتے ہیں، دوسری طرف کہتے ہیں ایویڈنس نہیں آئے، ریمانڈ ہی نہیں ہوگا، تفتیش نہیں ہوگی تو ایویڈنس کہاں سے آئے تو ہو گیا نا کافی دن، آپ دن گنے 12 دن پورے ہو گئے۔ اچھا آخر میں یہ بتا دیں، آخری سوال یہ بتا دیں، آپ جو بار بار یہ تشدد کا معاملہ اٹھا رہے ہیں تو کیا یہ عمران خان صاحب کے بیانیے کو آگے بڑھایا جا رہا ہے کہ انہوں نے جو توہین عدالت کی تھی مبینہ طور پہ تو وہ اس لیے کی تھی کہ شہباز گل کے اوپر تشدد ہوا تھا، تو کیا یہ بیانیہ عمران خان کا بڑھایا جا رہا ہے اور سپریم کورٹ کو استعمال کیا جا رہا ہے؟ یہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ہے، یہ آرٹیکل 4 ہے، آرٹیکل 9 ہے، آرٹیکل 10 ہے، آرٹیکل 10A ہے اور آرٹیکل 14 ہے، آپ سارے آرٹیکل جانتے ہیں۔ تو یہ عمران خان جو کہتے ہیں کہ شہباز گل پہ تشدد کی وجہ سے انہوں نے یہ بات کی تھی، تو آپ سپریم کورٹ کو اسی کام کے لیے استعمال کر رہے ہیں عمران خان کے بیانیے کے لیے؟ آپ کے آخری سوالوں کے جاتے ہوئے کبھی جواب نہیں دینے چاہیے۔ مطیع اللہ جان ایم جے ٹی وی پہ آپ کو بیرسٹر سلمان صفدر کا انٹرویو دکھا رہے تھے، کچھ دیر پہلے ہی سپریم کورٹ نے تحریک انصاف اور شہباز گل کے جو وکیل ہیں بیرسٹر سلمان صفدر، ان کی طرف سے سپریم کورٹ میں جو اپیل دائر کی گئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف، اس پہ جسٹس اعجاز الحسن کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے نوٹس جاری کر دیے ہیں حکومت کو، ریاست کو، اور دوسری طرف جو تفتیشی افسر ہیں شہباز گل کے بغاوت کے مقدمے کے، ان کو بھی طلب کر لیا گیا ہے یہ معلوم کرنے کے لیے کہ آخر کس قسم کا ایویڈنس چاہیے تھا۔ سوال یہ ہے اس وقت سپریم کورٹ کے سامنے کہ کیا شہباز گل کو دوبارہ ریمانڈ پہ بھیجنا چاہیے تھا یا نہیں، اور یہ وہ سوال ہے جو جڑا ہے عمران خان کی توہین عدالت کے اس مقدمے سے۔ اور ویسے بھی اب توہین عدالت کا معاملہ 22 ستمبر کو سماعت کے لیے مقرر ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور اس بات کی بھی توقع کی جا رہی ہے کہ عمران خان جو ہیں شاید غیر مشروط معافی بھی مانگ لیں، اور تب تک جو ہے یہ شہباز گل پہ تشدد اور خاتون جج کی طرف سے ان کو ریمانڈ پہ بھیجنے کا معاملہ جو ہے اس کے اوپر سپریم کورٹ کے معزز ججز بھی اتنا کچھ کہہ چکے ہوں گے اور تفتیشی سے بھی کہلوا چکے ہوں گے کہ تب تک معاملات اور ماحول جو ہے کم از کم توہین عدالت کے مقدمے کا وہ خان صاحب کے لیے سازگار ضرور ہو جائے گا۔ مطیع اللہ جان، ایم جے ٹی وی۔